السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل، ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ سو آج کی ویڈیو میں ہے ہرمشک کا فل ٹوٹوریل، اور ہرمشک کا کام کیسے کیا جاتا ہے اس کا میں نے آپ کو فل کلیئرلی بتایا ہے۔ سو یہ ٹھپا کیسے لگتا ہے اور اس ٹائم کو کیسے لگایا جاتا ہے، اس کی ویڈیو میرے چینل پہ الگ سے اپلوڈڈ ہے، اور اس کی لنک میں آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گی۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں نے اس ویڈیو میں سمجھایا ہے، دکھایا ہے، اور کیسے لگتے ہیں، کس چیز سے لگتے ہیں، یہ ان کیسے انک پیڈ یوز ہوتے ہیں، وہ ہر چیز میں نے بہت ہی کلیئرلی اور ڈیٹیل میں بتائی ہے۔ سو یہ ہرمش کا کام کیسے کیا جاتا ہے، یہ آپ کو ویڈیو فل دیکھنی پڑے گی، پھر آپ کو اس کا پتہ چلے گا کہ یہ کیسے کیا جاتا ہے۔
سو یہ دیٹ واز مچ ڈیز ویڈیو. آئی ہوپ آپ لوگ کو پسند آئے گی. ملتی ہوں آپ لوگ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ.